नाज़रीन, प्रोग्राम अवामी मसाइल के साथ हाजिर खिदमत। आज हम आबिद साहब से मुल्की अवामी मसाइल में मुल्की मसाइल पे बात करेंगे। तो आबिद हुसैन साहब, जो मुल्की सूरत हाल है इस वक्त, नया पाकिस्तान बन रहा था, नए पाकिस्तान में ही आते आते एक नए सूबों की आवाज़ आ गई दोबारा, जो दब गई थी, कि अब महाजिर सूबे की बात हो रही है, सिंधो देश की बात हो रही है। तो जमहूरियत में तरक्की की तरफ जा रहे हैं, लेकिन हम तंज़ुली की तरफ जा रहे हैं। कोई हमारा जो है लाहे अमल नहीं है, कोई हमारी मईशत का सूरत हाल बेहतर नहीं है, हम IMF पे चल रहे हैं। तो हम इस तरह कब तक चलते रहेंगे आबिद साहब? पाकिस्तान बने हुए 70 साल से ज़्यादा हो गया है, तो हमारा कोई एजेंडा ही नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया आपने अपने प्रोग्राम में मुझे दावत दी। बात यह है शाहिद मुस्तफ़ा साहब कि जिन कमज़ोरियों की आपने निशानदेही की है, ये तो बिल्कुल हकीकत है और इसमें कोई दो राय नहीं है कि हम बतदरीज बहुत सारे मामलात में पीछे की तरफ जा रहे हैं। बेहतरी भी है बहुत सारे मामलात में, अल्लाह का शुक्र है, पाकिस्तान ने तरक्की भी की है, लेकिन बहैसियत मजमूई अगर हम देखें तो हम उस सबसे ज़्यादा जो हमें इस वक्त नुकसान पहुँच रहा है कि हम अखलाकी ज़वाल की तरफ भी जा रहे हैं। यानी ये जो इंतज़ामी बहरान आते हैं, हुकूमतों को दरपेश होते हैं, माजी में भी आते रहे हैं, कभी जमहूरी बहरान भी आए, कभी आमरीत भी आई, ये सब चीज़ें सिस्टम ओवरलैप होते रहे, आते जाते रहे। लेकिन इस वक्त जो मुझे ज़्यादा तशवीश नज़र आ रही है वो अखलाकी ज़वाल की नज़र आ रही है, और ये बहुत ही जो है बदतरीन सूरत हाल अल्लाह ना करे आगे जाकर हो सकती है अगर इसको कंट्रोल ना किया गया। अब तक हम अदम बर्दाश्त की बात कर रहे थे और इस हद तक बात कर रहे थे कि जो हिज़्ब इख्तिलाफ थी वो मौजूदा हुकूमत को बर्दाश्त नहीं करती थी। माजी में पीपल्स पार्टी ने नून लीग को बर्दाश्त नहीं किया, नून लीग ने पीपल्स पार्टी को बर्दाश्त नहीं किया। फिर एक वक्त आया कि ये दोनों एक हो गए, तो हमें कौम को कुछ उम्मीद हुई कि शायद अब ये एक हो गए तो अब मुल्क तरक्की करेगा। लेकिन जब ये एक हुए तो आप देखें कि एक होने के बाद ये फिर अलग हो गए। यानी ऐसा लगता है कि जो सियासत है हमारी वो सिर्फ इक़्तिदार के लिए है, और जब किसी पार्टी को ये महसूस होता है कि इक़्तिदार में उसकी शराकत में कहीं कमी आ रही है तो अपने आप को अलग करने की कोशिश करती है। जो PDM की तहरीक का आपने देखा कि जो सब एक हो गए लेकिन नेक नहीं हुए ना। असल मसला है नेक नियति का और नेक होने का है। तो आबिद साहब, जिस तरह के आप हालात देख रहे हैं कि MQM के खिलाफ इतने ऑपरेशन किए गए, उसका नतीजा क्या निकल कर आया? उसका नतीजा ये निकल कर आया कि बहरिया टाउन पे हमला हुआ, वो वही अल्ताफ़ हुसैन, उनको शाबाश दे रहे हैं सिंधो देश वालों को। तो अल्ताफ़ हुसैन को अगर आप इधर से माइनस कर रहे हैं तो अल्ताफ़ हुसैन दूसरी सूरत में जो है सिंधो देश की तरफ से आ रहे हैं। जब आप बददियानती की बात होती है तो बददियानती जिस शोबे में भी होगी, अगर इंतज़ामी शोबे में है, अगर वो अदलिया के शोबे में है, अगर वो सहाफ़त के शोबे में है जो जमहूरियत का चौथा सतून है, और अगर वो जो कानून साज हमारे इदारे हैं उस सतह पर है, ये चारों हमारे जो सतून हैं जमहूरियत के, अगर आप चारों सतूनों में देखें तो आपको कहीं ना कहीं बददियानती मिलती है। कहीं पे बहुत ज़्यादा है, कहीं पे ज़रा कम है। तो इस बददियानती की वजह से सारी खराबियाँ हैं। अब अगर ये बददियानती ना होती तो ये सारे इशूज़ पैदा ना होते। उसकी मिसाल आज ये भी है कि तमाम डोमिसाइल जो है मनसूख कर दिए गए, जो 2 नंबर ही बनाए गए थे, अब उसकी वजह से सब मनसूख करने पड़े। जो 1 नंबर थे वो भी जो है दोबारा। तो हम इस सतह पे पहुंच गए हैं। हमने ऑपरेशन के बाद कराची की मईशत को बेहतरी की तरफ जाते हुए, शायद हमसे कोई फिर गलतियाँ हो रही हैं और फिर हम जो है ख़तरे की घंटी बज रही है। आज ताजिर भी काम करने को तैयार नहीं है, उसके लिए भी मुश्किल है, हालात अच्छे नहीं हैं। तो बार बार तो कोई भी रिस्क नहीं लेगा। अब आप कराची में देख लें कि जिस तरीके से ना आप कोई सहूलत दे रहे हैं, ना आप नौकरियां दे रहे हैं। आपने MQM ख़त्म कर दी। MQM तो नौकरियां दे रही थी। MQM, अगर आप तमाम बुराइयां सही MQM में, लेकिन कुछ अच्छाइयाँ भी थी ना उनकी, जो जिसकी वजह से आज भी लोग उनको कहते हैं कि यार ये अच्छे थे। जी हाँ, जी हाँ। जब आप रिलीफ नहीं देंगे बात ये है कि जो मैंने अभी बात कही थी, अगर हम उसको थोड़ा सा और आगे लेकर जाएं कि ये आप देखें कि हमने इदारों को बनाने की कोशिश नहीं की। देखिए, कराची का कोई कसूर नहीं है। कराची तो पहले रोज़ से कमा रहा है और आज तक कमा रहा है। आप सिर्फ कराची में अब देखिए, जब जिस दौर में कराची में हड़तालें हुआ करती थीं तो एक हड़ताल होने पर ताजिर ये कहते थे कि आज हमारा अरबों रुपए का नुकसान हो गया। अब मैं सवाल ये करता हूँ ताजिरों से और FBR से कि अगर पिछले कई साल से कोई हड़ताल नहीं हुई है तो वो अरबों रुपए ताजिरों का कहाँ है? वो प्रॉफिट कराची पे क्यों नहीं लग रहा? अगर पहले एक हड़ताल से कराची को अरबों का नुकसान होता था तो अब तो पिछले कई सालों से कोई हड़ताल नहीं हुई ना, तो इसका मतलब भी कि अरबों की आमदनी हुई।
جب وہ اربوں روپے کی آمدنی خربوں میں کنورٹ ہوگی اور خربوں روپے کا جو ٹیکس ہوگا وہ کراچی کے اوپر لگنا چاہیے تھا. تو آج بھی کراچی کے فٹ پاتھوں کا آپ حال دیکھ لیں, آج بھی کراچی کی سڑکوں کا حال دیکھ لیں. دیا نا, دیکھیں لاہور سے زیادہ لیاقت آباد ٹیکس دے رہا ہے, لیکن علاقہ کراچی نہیں لگ رہا, کراچی پہ نہیں میں. ہوا. عابد صاحب جب آپ 1 ارب روپے کے قریب صرف ٹریفک چالان سے جو ہے آپ نے جو ہے ٹیکس ریکور کیا, آپ اندرون سندھ سے جو ہے ایگریکلچر سے جو ہے وہ آپ چند کروڑ روپے جو ہے آپ وہاں سے 36 کروڑ روپے جمع کر سکے. تو کراچی تو اپنی پروگرس دے رہا ہے, لیکن کراچی پہ ہی وار, کراچی پہ ہی حملے. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ کراچی کی آمدنی جب کراچی پہ لگانا شروع کریں گے دیانتداری کے ساتھ, میں نے کہا نا بددیانتی ہے ہر شعبے میں, اگر آپ دیانتداری سے صرف کراچی کے پیسے کراچی پہ لگانا شروع کر دیں, اور آپ کو جو حصہ چاہیے آپ ضرور لیں وفاق کو چلانے کے لیے, لیکن کراچی کو کچھ تو حصہ دیں آپ. کراچی کے لوگوں کے لیے ملازمتیں نہیں ہیں, کراچی کے لوگوں کے لیے داخلے نہیں ہیں, کراچی کے لوگوں کے لیے یہاں پہ ڈیولپمنٹ نہیں ہے, تو پھر کراچی کہاں جائے؟ دیکھیں فائنینشیل اختیارات نچلی سطح تک نہیں جا رہے ہیں. جب نیچے نہیں جائے گا عابد صاحب, آپ کہیں بھی بیٹھے ہیں, جب آپ کے پاس کچھ آئے گا نہیں تو آپ خرچ کیسے کریں گے؟ آپ یونین کونسل تک کچھ نہیں جا رہا, ڈسٹرکٹ تک کچھ نہیں جا رہا. یہ جو قانون کی خامی اور خرابی ہے یہ تو خود پاکستان پیپلز پارٹی نے پیدا کی نا. اس نے اسمبلی سے جو اسمبلی سے 18ویں ترمیم تو ذرا اس سے ہٹ کر ہے, اسمبلی سے جو اس نے SLGO کو لاسٹ ٹائم والا جو امپلیمنٹ کرایا ہے, اس SLGO میں اس نے سارے پاور جو ہیں منسٹر نے اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں. اور کہنے کو بہت کچھ کہا جاتا ہے کہ جی ہم نے کراچی کو فنڈز دیے, تو کراچی کو فنڈز دیے تو وہ لگ کہاں رہے ہیں؟ مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ ہمارا جو آڈٹ کا نظام ہے گورنمنٹ آف سندھ کا, وہ لوگ کہاں ہیں؟ اس کو آڈٹ کیوں نہیں کرتے کہ کون سے پیسے کہاں اور کتنے لگے, اور عوام کو کیوں نہیں بتایا جاتا؟ کیا وجہ ہے کہ ایک پرائیویٹ ادارہ, فرض کر لیتے ہیں ہم بحریہ ٹاؤن کی مثال لے لیتے ہیں, قطع نظر اس کے کہ وہ صحیح ہے یا غلط ہے, اگر بحریہ ٹاؤن چند سال کے اندر اس جگہ پر اتنی زبردست ڈیولپمنٹ کر کے ایک نیا شہر بسا سکتا ہے, تو کراچی میں ان لوگوں نے اب تک یہ ایسی سڑکیں کیوں نہیں بنائی, کراچی میں ایسی ڈیولپمنٹ کیوں نہیں کی؟ MDA کی اسکیمیں ہیں, ساری کھنڈر ہیں. ابھی تک تحصیل ٹاؤن اسی طرح ہے, ابھی تک ہاکسبے اسکیم اسی طرح ہے. آپ صحافی کالونی کو دیکھ لیں, 25 سال ہو گئے وہاں صحافیوں کو پلاٹ ملے ہوئے ہیں, آج تک وہاں پہ ڈھنگ کی سڑک نہیں بن سکی, آج تک وہاں پہ سیوریج کا نظام نہیں آ سکا. وہ پینٹ کے طور پہ ایک بجٹ چند سال پہلے تک تو یہ حال تھا کہ کبھی کروڑ روپے دے دیے کبھی نہیں دیے. وہ 1 کروڑ روپے کی کبھی گورنمنٹ کے کھاتے میں سڑک بن سکتی ہے؟ آپ کو چاہیے تھا کہ آپ صحافی کالونی کو اور ہاکسبے کی پوری اسکیم 42 کو اتنے زبردست طریقے سے ڈیولپ کرتے کہ وہاں پہ اس کی ویلیو بنتی اور ایک نیا ڈیفنس کراچی میں وجود میں آتا. لیکن آپ ڈیفنس جو ہے وہ بنتا چلا جاتا ہے, وہ چاہے شہر کے باہر ہو وہاں بھی بن جاتا ہے, لیکن ود ان سٹی آپ ہاکسبے نہیں بنا سکتے. قمر نوید نے کہا ہے کہ 400 ارب روپے کراچی سے جو ہے ٹیکس ریکور ہوتا ہے گورنمنٹ کو, اور 400 ارب روپے کی ہی رشوت ان کے افسران جو ہے وہ لیتے ہیں. تو اسمبلی میں خاموشی اس بات پہ, یا تو اسمبلی میں بیٹھے ہوئے وہ وزراء وہ ڈیفالٹر ہے نا جو خاموش ہو گئے ان بات پہ کہ بعد میں حقیقت ہے کچھ نہیں, تو اس کا جواب اسی وقت اسمبلی میں ہنگامہ آرائی ہو سکتی تھی, سب کچھ ہو سکتا تھا کہ پیپلز پارٹی کے لوگ بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ خرابیاں ہمارے اندر ہیں جس کی وجہ سے انہوں نے سننا پڑ رہا ہے. دیکھیں شاہد صاحب, بات یہ ہے کہ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کے کسی بیان کو یہاں بیٹھ کے انڈورس تو نہیں کر سکتا کہ وہ صحیح ہے یا غلط ہے. اگر قمر نوید صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں تو وہ خدا کے لیے اس کو ثابت بھی کریں, اور اس کو اس طریقے سے ثابت کریں کہ وہ پھر لوگ اس کو سمجھیں, صرف بیان کے حد تک نہ رہے. دیکھیں کسی کے بارے میں کہہ دینا کہ اتنے 100 ارب روپے لوگ رشوت لے رہے ہیں, یا اگر کوئی خاموشی اس وقت ہے بظاہر تو ہم اس کو سمجھیں کہ یہ بات صحیح ہے, یہ بات مناسب نہیں ہے. جو بھی پارٹی کسی پر اگر کوئی الزام لگائے تو اس کو پہلے یہ دیکھنا چاہیے, اصل میں یہ سارے سیاسی ریمارکس ہوتے ہیں, یہ پولیٹیکل ریمارکس ہیں, میں ان کو اہمیت نہیں دیتا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ جس کو اپنے حصے کا جو کام کرنا ہے وہ کرنا چاہیے, لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ اپنے حصے کا کام نہیں کر رہی ہے, اور اگر MKM پاکستان کے پاس کوئی مینڈیٹ ہے تو اس نے اپنے حصے کا, تو انہوں نے وہ سارا وقت یہ کہہ کے گزار دیا کہ اختیارات نہیں ہیں, اور بہت سارے کام ہوتے بھی رہے اور بہت سارے کام جو ہے وہ نہیں ہوئے. تو ہو یہ رہا ہے کہ جس نے جو کام کرنا ہوتا ہے وہ ہو جاتا ہے, جو بااختیار ہے, اور جس نے نہیں کرنا ہوتا تو آپ جو مرضی کرتے رہیں وہ کام نہیں ہوتا. کراچی میں آج تک بجلی کا مسئلہ کیوں نہیں حل ہوا ہے؟ میں جناب عابد صاحب کا بہت شکریہ ادا کروں گا کہ عابد بھائی آپ کی وجہ سے بہت سی چیزیں ایسی ہمیں سیکھنے کو ملتی ہیں اور سمجھنے کو ملتی ہیں. آج جس طرح آپ نے MKM کے اس الزام کو الزام ہی رکھا, سمجھے, یہ ظاہر ہے آپ کی دانش مندی ہے, اور ہم جیسے لوگ جذباتی ہو جاتے ہیں کہ واقعی ایسا ہو رہا ہے. تو بہت شکریہ, بڑی مہربانی.